अस्सलाम वालेकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आपको पता है ख्वाजा आसिफ ने जो बम फोड़ा है वो एक कटा खुला हुआ है। फिर एडीसीआर सियालकोट का जो मामला है और उसके साथ साथ मलिक रियाज साहब का जो मामला है, इनकी करप्शन की होशरबा कहानियाँ हैं। और जो इनके फ्रंट मैन हैं, अगर फ्रंट मैनों का आपको पता चल जाए तो आपके कानों से धुआं निकलना शुरू हो जाए। तो दो बड़ी स्टोरीज़ हैं जिनकी अपडेट मैंने ली है, बल्कि आप ये कह लें कि ये डेवलपिंग स्टोरीज़ हैं मलक रियाज बहरिया टाउन के हवाले से, कि उनकी सूरतकारी किस सियासतदान का बेटा कर रहा है। और ये जो ख्वाजा आसिफ वाला मामला उठा है, उनके इस्तीफ़े की बात हुई ख़ास तौर पर एडीसीआर सियालकोट की गिरफ्तारी के बाद, ये असल में कहानी है क्या, इसके पसे पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं। ख्वाजा आसिफ नवाज शरीफ से भी मिल चुके हैं, लेकिन ऐसा क्या है सियालकोट में, ज़िला सियालकोट में, जिसे कहा जाता है खेलों का शहर। और पूरे पाकिस्तान में जो सियालकोट से स्पोर्ट्स की मसनूआत, ख़ास तौर पर अगर हम फुटबॉल और क्रिकेट बैट की बात करें, ये जो तैयार होती हैं पूरी दुनिया में, ये पहचान बन गए हैं पाकिस्तान की। तो इस शहर में अब करप्शन की इतनी होशरुबा दास्तानें, और सिर्फ अभी एक एडीसीआर है या इसके पीछे और कहानी भी है और किरदार भी हैं। और ख्वाजा आसिफ का क्या ताल्लुक़ है, मौलवी शकूर कौन है, टिड्डी कौन है, और जो वहाँ पर लोकल सियासतदान हैं जो यूसी की सियासत करते हैं, उनके कितने बड़े हाथ हैं। उसके साथ साथ पिछले दिनों सीटीडी ने जो एक महर बालू नामी एक नौजवान को दोस्तों की या अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया, वो क्या कहानी है, ये क्या नेटवर्क है, क्या नेक्सिस है। तो मज़ीद जो है वो परतें खुलना शुरू हो गई हैं। तो मैं जो आपके साथ शेयर करूँगा, कुछ इन्फॉर्मेशन सामने आ चुकी है, लेकिन अभी कुछ डॉक्यूमेंट जब हमारे पास आएंगे तो मज़ीद इस पर हम फॉलो अप भी देंगे। तो ये जो एडीसीआर हैं जी, अपना इकबाल संगेरा जिनका नाम बताया जा रहा है, क्या ये मामला सादा है? पहले तो ये है कि इन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब को भी खुश रखा हुआ था, और जो सीए स्पोर्ट्स है, जो उनकी होस्टिंग सोसाइटी है, उनको भी खुश रखा हुआ था। अब वो जो होस्टिंग सोसाइटी वाले हैं ना, जो उनके हवाले से है, वो भी कोई आप ये कह लें कि इतने चूचे नहीं हैं। उन्होंने भी बहुत कुछ किया है। तो ये जब मामला खुलेगा, अगर मामला खुलेगा तो फिर कहानी दूर तक निकलेगी। एक निजी यूनिवर्सिटी है जी सियालकोट में, जिसके ऊपर सरपरस्ती ख्वाजा आसिफ साहब की ही बताई जाती है। और बातें करने वाले ये बातें भी करते हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब के वो फ्रंट मैन हैं जो उसके चेयरपर्सन बने हुए हैं। तो अब उनकी गिरफ्तारी भी मुतवक्के हो सकती है। मुबैना तौर पर जो उनके फ्रंट मैन हैं, उनकी गिरफ्तारी भी मुतवक्के हो सकती है। उनका नाम भी आ रहा है, एक निजी तलीमी अदारा है बहुत बड़ा सियालकोट में। अगर ये बात दबाई ना गई तो जो हमारे सोर्स हैं उनका ये कहना है कि वो गिरफ्तारी भी अमल में लाई जा सकती है। इसके बाद जी एक पुलिस ऑफिसर हैं, मुबैना तौर पर उनके हवाले से भी ये कहा जाता है कि ये जो एडीसीआर है या पूरा नेक्सस है, इसमें ज़ाहिर है पुलिस की मिलीभगत से भी के बगैर तो कुछ नहीं हो सकता। तो ये भी सुनने में आ रहा है, शुनीद है कि मामला अगर दबाया ना गया तो फिर पुलिस अफसरान की भी गिरफ्तारियाँ मुमकिन हो सकती हैं। मौलवी शकूर का जो किरदार है, वो सियालकोट के लोग बाखूबी जानते हैं। और ये इतना सादा मामला नहीं है। मौलवी शकूर साहब से हमारा राब्ता तो नहीं है, लेकिन बहुत पहले हमारे किसी आप ये कह लें कि संगी मतलब दोस्त ने हमें ये बताया था कि यार सियालकोट की जो सियासत है, या नवाज शरीफ साहब के करीब है कोई, या जो भी मामलात हैं, मौलवी शकूर जो है ना, मौलवी शकूर ही है। उनका क्या कारोबार है, वो क्या करते हैं, ये एक अलग दास्तानें हैं। यानी ऐसी ऐसी दास्तानें हैं कि सुनकर कानों को हाथ लगाने को जी चाहे। लेकिन क्या करें, हमने इसी मुल्क में रहना है, जर्नलिज़्म भी करनी है, तो फिर जितनी इन्फॉर्मेशन अपनी सेफ्टी के लिए हम आप तक पहुंचा सकते हैं उतनी ही पहुंचाएंगे। फिर कोई ख्वाजा साहब हैं टीपू सियालकोट में, उनका भी जिक्र है। फिर हमारे संगी ने ये भी बताया कि जो वहाँ पर आप ये कह लें कि यूसी लेवल पर या यूनियन कौंसिल लेवल पर जो हैं, इनका अगर डाटा लगाएं तो आपको मोस्टली रिकॉर्ड याफ्ता मिलेंगे। ये एक अलग
کہانی ہے۔ اب ایک نقطہ یہ ہے کہ کیا یہ نواز شریف صاحب کے نوٹس میں لایا گیا یا اوپر سے کوئی اپروچ کیا گیا، جس طرح مولوی مشتاق کا نام لیا جا رہا ہے یا کچھ حساس اداروں کی رپورٹس کا ذکر ہے۔ تو یہ بات سامنے آئی ہے، تھوڑی سی جو خبر اس کے ساتھ ساتھ ہے۔ ہمارے ایک بہت ہی سینئر رپورٹر ہیں رائے حسنین طاہر صاحب۔ ہماری جو میڈیا کی فیلڈ ہے، میڈیا کی فیلڈ میں بیٹس ہوتی ہیں نا، کہ فار ایگزامپل میں پولیٹیکل بیٹ کر رہا ہوں، پنجاب اسمبلی کی بیٹ کرتا ہوں، اسی طرح کوئی کرائم کی بیٹ کرتا ہے، کوئی سپورٹس کی بیٹ کرتا ہے، کوئی آپ یہ کہہ لیں کامرس بیٹ کرتا ہے، کوئی اداروں کی بیٹ کرتا ہے، کوئی سیکریٹریٹ کرتا ہے۔ تو رائے حسنین طاہر صاحب کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جو نون لیگ کی جو بیٹ کرتے ہیں، ان کے سینئر ترین اگر لاہور میں ہم بات کریں تو رائے حسنین طاہر صاحب کا اس میں نام آتا ہے۔ انہوں نے جو جملہ لکھا ہے یا سٹیٹس ڈالا ہے، وہ سٹیٹس ڈالا ہے مریم نواز صاحبہ کے انکل کے تناظر میں۔ انکل کون ہے؟ سینیٹر پرویز رشید، جو ان کے ساتھ ساتھ بھی ہوتے ہیں۔ رائے حسنین طاہر صاحب نے لکھا جی کہ پنجاب کے درپردہ حکمران پرویز رشید نے خواجہ آصف کے سب ادھار بے باک کر دیے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ پرویز رشید اور نون لیگ کے اندر جو اپنی اندرونی پولیٹکس ہے، اس میں اگر دیکھا جائے تو چودھری نثار کی خواجہ آصف سے نہیں لگتی تھی، پھر پرویز رشید کی خواجہ آصف سے نہیں لگتی تھی، لیکن خواجہ آصف بھی ایک انتہائی اہم کریکٹر ہے نا سیاست کے، نواز شریف کے قریب بھی ہیں۔ اگر جب محترمہ کی شہادت ہوئی تھی، محترمہ بینظیر بھٹو کی، تو امین فہیم بڑے ایکٹیو تھے، تو پھر خواجہ آصف نے بیان داغ دیا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی کی حکومت بنی یا ادھر تو امین فہیم ہمیں بطور وزیر اعظم منظور نہیں ہوں گے۔ ذرا غور کیجئے گا کہ امین فہیم اب اس دنیا میں نہیں رہے، مخدوم امین فہیم جن کا تعلق سندھ سے تھا، کہ وہ ہمیں بطور وزیر اعظم قبول نہیں ہوں گے۔ اور خواجہ آصف کی رشتہ داری کس سے ہے؟ فروغ ایچ نائک سے۔ فروغ ایچ نائک کون ہے؟ زرداری صاحب کے قانونی مشیر بھی ہیں اور زرداری صاحب کے رائٹ ہینڈ بھی سمجھے جاتے ہیں، یہ ان کے قریبی رشتہ دار ہیں۔ تو بیان کہاں سے آیا آپ سمجھیں، باقی اس کی کہانی بھی کسی اور دن، صرف اسی پر ایک ویلاگ انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے کہ 2008 میں کیا ہوا تھا اور پھر کیسے یوسف رضا گیلانی کے نام پورا نکلا۔ تو پھر جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی بات ہو تو خواجہ آصف سامنے آ جاتے ہیں، اور ان دنوں میں مریم نواز صاحبہ نے تو یہ کہا تھا نا کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے گناہ میں شریک نہیں ہوں، اور حمزہ شہباز نے یہ کہا تھا کہ کوئی گناہ نہیں ہے، پارٹی نے اپنے یہ کہہ لیں ڈسکشن ہوئی تھی اور پھر متفقہ یہ فیصلہ کیا تھا۔ اور خواجہ آصف سے جب یہ ہوا تھا، جو ہم نے ہمارے اس انسائیڈ اسٹوری کے ویلاگ جو ہم نے کیے ہوئے ہیں اس دور میں، آپ ان طریقوں میں چیک کر لیں، آپ کو مل جائے گا۔ اگر آپ کو واقعی کچھ خبریں جاننے کا اور حقائق جاننے کا شوق ہے تو لازمی دیکھیے گا۔ تو ذرائع کے مطابق اس وقت خواجہ آصف صاحب نے پھر کہا تھا کہ اپنے ابا جی سے پوچھ لیں، وہ اس وقت لندن میں مقیم تھے۔ اب آخر میں نے بات کرنی ہے، یہ جو سیالکوٹ میٹر ہے، دیکھیں جو ڈیٹیل آئیں گی میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فالو اپ آپ کو دیتا جاؤں گا۔ یہ جو ملک ریاض والا ہے، ملک ریاض والا، آپ ایک ہمارے دوست نے جملہ لکھا ہوا ہے کہ چمچہ جس بھی برتن میں رہتا ہے اسے ہی خالی کر دیتا ہے، اس لیے صاحب اقتدار کے لیے نہایت اہم ہے کہ وہ چمچوں کو پہچانیں اور ان سے فاصلہ رکھیں۔ اب میاں داؤد صاحب ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے ملک ریاض کے تناظر میں ایک ٹویٹ کیا ہے، کیا آپ اس حکومتی شخصیت کا نام جانتے ہیں جس کا نالائق بیٹا بحریہ ٹاؤن دبئی میں اہم افسر ہے اور نالائق بیٹے کو نوازنے کے عوض والد محترم پاکستان میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی پالیسی کے خلاف ملک ریاض کے لیے حکومتی اداروں میں لابنگ کرتے پھرتے ہیں۔ یہ میں ویلاگ یہاں پر ہی اس سٹیٹس کے ساتھ وائنڈ اپ کروں گا، اس کا فالو اپ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ اور بات یہی ہے کہ فیلڈ مارشل حافظ جنرل عاصم منیر ذرا دورہ امریکہ مکمل ہو لے، اور پھر جو ڈنڈا چلنا ہے، جو بنچال میں نے کہا تھا آنا ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ آ کر رہے گا۔ پر امید رہیں۔ یہ دو سٹوریز ہیں، اے ڈی سی آر والی، خواجہ آصف صاحب والی، اس کا فالو اپ، اور یہ جو ملک ریاض والا میاں داؤد صاحب نے جو اشارہ کیا ہے اس پر میں آپ کو فالو اپ دوں گا۔ ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ اللہ حافظ۔